جی فرانس کے ساتھ اچھے تعلقات چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات پوری دنیا کے انہوں نے جو اپنی خارجہ پالیسی تھی اس کے ذریعے ملک کو بہت پروموٹ کیا آج جو اس ملک کے اندر ٹورزم دیکھ رہے ہیں اس میں بادشاہ سلامت کا بہت بڑا ہاتھ ہے جو ذرا دکھائیں بادشاہ سلامت کی مورتی کو صاحب اب ہم آگے ہیں اس ایک اور مونومنٹ پہ یہ بادشاہ سلامت کا اسٹیچو لگا ہوا ہے یہ بادشاہ سلامت جو تھے یہ بہت ذہین بہت ہی اعلیٰ مقام رکھتے ہیں اور بڑا عزت کا مقام یہاں ان کو ملا ہوا ہے یہ بادشاہ سلامت نے تقریباً 16 فلموں میں کام کیا فرینچ اعلیٰ میوزیشین تھے اعلیٰ قسم کے یہ جناب پروڈیوسر بھی تھے اور ساتھ ساتھ ملک کا درد رکھنے والے فرانس کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات 2011 میں یہ وفات پائے اس وقت یہ چائنا میں تھے جب یہ وفات پائے شاید علاج کے لیے گئے ہوئے تھے تو بادشاہ سلامت دیکھیں ان کا نام لکھا ہوا ہے آپ اوپر آ سکتے ہیں لیکن جوتے اتارنے پڑیں گے ہمیں تو آپ جا کر ذرا کو بنا لیں ٹھیک ہے وہ سارا نام اور پراپر لکھا ہوا ہے ٹھیک ہے اس کا ذرا آپ کو وہ بادشاہ ہے ادھر کا اور ان کی مسز بھی موجود ہیں ان کی بھی برتھ ڈے منائی جاتی ہے ٹھیک ہے اور ان کی بدولت پوری دنیا میں کمبوڈیا کا نام پیدا ہوا ہے کمبوڈیا کو جانا جاتا ہے اور یہ پیس امبیسیڈر کے طور پہ یہ پہچانے جاتے ہیں ٹھیک ہے اور پوری دنیا ان کو ایز ریگارڈ کرتی ہے کوئی بھی آتا ہے تو اس مونومنٹ کے قریب ضرور آتا ہے ضرور اپنی وہ عزت اور تعظیم کے طور پر ان کو سلام پیش کرتے ہیں لوگ تو یہ ایک بہت بڑا مونومنٹ ہے آپ کو دکھا دیا اس سے آگے چلتے ہیں تو آگے ایک بہت بڑا کسینو آتا ہے اس کے ساتھ اور اس کسینو کا نام ہے ناگا جو بادشاہ سلامت پاکستان کی طرف سے میں بادشاہ سلامت کو عزت اور احترام پیش کرتے ہوئے اپنے ملک کے باسیوں کا اپنے وزیر اعظم اپنے پریزیڈنٹ کی طرف سے ڈیرو سلام اور خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ آنے والے وقت میں کمبوڈیا آپ کی تمناؤں کے مطابق پہنچے اور آپ کو جنت الفردوس میں جگہ نائف فرمائے گوج اور جو بدھا کا ایک ویژن ہے لانجیویٹی پراسپیرٹی اور ان کے جو آٹھ اسٹیپس ہیں یا ایٹ فولڈز آف لائف ہیں ان تک ہمیں بھی اس کو پڑھنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے دنیا میں تمام مذاہب ایک ہیں ہم ایک ہیں سانجھے اپنی خوشیاں سانجھے اپنے غم ہم ایک ہیں
ठीक है। अच्छा, और ये अभी इन्होंने रेनोवेट इसको किया है, ठीक है, और ये वियतनाम की शराकत से है, कंबोडिया वियतनाम, मतलब वियतनाम ही है, सॉरी मैं गलत नहीं कह रहा, ये वियतनाम का झंडा है जी। तो देख सकते हैं ये खूबसूरत फौजी जवान एक तहरीक का देते हैं वो लेसन जिसमें आप देख